बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़िक़्हुल मामलात कोर्स की आज मजमूई तौर पर हमारी जो क्लास है वो 17 है या 18। बहरहाल आज की क्लास में हम उन्हीं तफसीलात को आगे लेकर चलते हैं जो बुयू की अक़साम थी उससे मुताल्लिक़ और उसके बुनियादी उसूल व ज़वाबित। हमने मुराबहा का शुरू किया था, तारुफ और तफसील वगैरह, और उसके अंदर हमने तकरीबन पहले 6 पॉइंट पढ़ लिए थे। 7वां पॉइंट से लेकर 7, 8 और 9 ये 3 पॉइंट रहते हैं, तो इनको पढ़ते हैं आज। एक मसला है नंबर 7 पे कि इम्पोर्टेड चीज़ों में मुराबहा करना। यानी आजकल ऐसा हो रहा है कि एक इंसान है, वो बाहर ममालिक से कोई चीज़ मंगवाता है तो उमूमी तौर पर तो वो डॉलर्स में की शक्ल में बाहर रकम की अदायगी करता है। अब वो ये चाहता है कि मैं पाकिस्तान में वो उस इम्पोर्टेड चीज़ को मुराबहा के तौर पर आगे बेचूं, तो वो कैसे बेचेगा? ठीक है, क्योंकि पाकिस्तान में तो डॉलर्स पर चीज़ बहुत कम ही बिकती है, तो इसलिए मुराबहा अगर उसका करना है तो उसका क्या तरीका होगा कि मुराबहा के तौर पर बाहर से मंगवाई हुई चीज़ का इंसान जो है वो मुराबहा करे, बाहर से मंगवाई हुई चीज़ को मुराबहा के तौर पर बेच दे। तो इसकी मुख्तलिफ सूरतें हैं, वो सूरतें आप देखते जाएं एक एक करके। पहली सूरत तो ये है, इसमें से कुछ सूरतें जायज़ है, कुछ नाजायज़ है, लेकिन जितनी भी जहन में आती है सूरतें वो मैं आपको बताता हूँ, देखिएगा। एक सूरत तो ये है कि पहले मिसाल ले लेते हैं, फिर उस मिसाल पर तमाम सूरतों को फिट करेंगे। ठीक है, कि मैंने बाहर से एक लैपटॉप मंगवाया, ठीक है, और लैपटॉप मैंने मंगवाया मिसाल के तौर पर $1000 का। ठीक है, $1000 मैंने दे दिए, मुझे लैपटॉप घर तक पहुंचाया $1000 का। अब मैं ये लैपटॉप पाकिस्तान में किसी को मुराबहा के तौर पर बेचना चाहता हूँ, तो उसकी मुख्तलिफ सूरतें हैं। पहली सूरत, एक सूरत तो ये है कि असल कीमत जो है वो मैंने डॉलर्स भी बताई और उस पर नफा भी मैंने बता दिया। नफा के लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है, नफा मैंने डॉलर्स में बताया या पाकिस्तानी रुपयों में बताया, उससे कुछ खास फर्क नहीं पड़ता। मसलन मैंने आगे किसी को मुराबहा के तौर पर मैंने कहा कि भाई साहब ये लैपटॉप मुझे $1000 में पड़ा है, आपको मैं $1000 और 5000 पाकिस्तानी रुपयों पर बेचता हूँ, या मैं आपको ये $1100 के बदले बेचता हूँ, तो ये सूरत जायज है। और खरीदार पर फिर क्या लाजिम होगा? वही कीमत जो हमने तय की है, यानी अगर $1100 तय किए हैं तो खरीदार पर लाजिम होगा कि $1100 अदा करे। और अगर $1000 और 500 पाकिस्तानी रुपया है तो $1000 और 500 पाकिस्तानी रुपया वो दे देगा। लेकिन ये सब बहुत कम होता है, पाकिस्तान में खरीदार तो डॉलर ज्यादा नहीं करते, तो बहरहाल कम होता है। लेकिन अगर ये सूरत हो गई ना तो ये सूरत फिर जायज है। ठीक है, ये सूरत क्या है? जायज है, अगरचे ये सूरत बहुत कम पेश आती है, डॉलर्स में ज्यादा खरीदारी नहीं होती पाकिस्तान में। दूसरी सूरत कि असल कीमत जो है वो डॉलर्स की शक्ल में बताई और उस पर प्रॉफिट जो है वो परसेंटेज के हिसाब से रखा, तो ये भी जायज है। कैसे? मैंने आपको कहा कि भाई ये मुझे $1000 का पड़ा है, ये लैपटॉप मैं आपको 10% नफे के साथ बेचता हूं। तो जब 10% नफे के साथ बेचता हूं तो ऐसी सूरत में क्या लाजिम हो जाएगा? $1100। क्यों? 1000 का 10% $100 है ना, तो खरीदार पर $1100 लाजिम हो जाएंगे। तो पहले दोनों सूरतें जो है वो डॉलर्स की है। ठीक है, कि खरीदार पर डॉलर्स की अदायगी लाजिम होगी। लेकिन ये दोनों सूरतें आप कहेंगे पाकिस्तान में कौन डॉलर अदा करता है, तो दोनों सूरतें कम है। बहरहाल तीसरी सूरत देखिएगा कि तीसरी सूरत यह है कि मैं पाकिस्तान में खरीदार को वो करेंसी न बताऊं जिस करेंसी पर मैंने ये लैपटॉप खरीदा है, बल्कि कोई और करेंसी बता दूं, पाकिस्तानी करेंसी बताऊं और उस पर मैं मुराबहा करूं। मिसाल के तौर पर
मैंने उसको कहा, मैंने जहन में ये रखा कि भाई ये मुझे अगर 10,000, ये मुझे अगर $1,000 का पड़ा है, अगर ये मुझे कितने का पड़ा है, $1,000 का पड़ा है, तो $1,000 पाकिस्तानी रुपया 1.5 लाख रुपए बनते हैं। ठीक है, तो मैं आगे वाले खरीदार को ये कह देता हूं कि भाई ये मुझे 1.5 लाख रुपए में पड़ा है, तो क्या हो जाएगा, वही $10,000 ही तो है। तो मैंने क्या कर दिया, खरीदार आया मेरे पास और उसको मैंने असल प्राइस जो है वो डॉलर्स में नहीं बताई, हालांकि मैंने डॉलर्स में अदायगी की थी, लेकिन उसको मैंने डॉलर्स नहीं बताया। उसको मैंने कहा कि भाई ये लैपटॉप मुझे 1.5 लाख रुपए में पड़ा है और आपको मैं 1,60,000 में बेचता हूं। तो क्या ये मुराबाहा की ये सूरत जायज है या नहीं, सवाल है ना, क्या ये मुराबाहा की ये सूरत जायज है? तो उलमा ने लिखा है कि ये सूरत जायज नहीं है मुराबाहा की। क्यों? इसलिए कि भाई आपने तो उसको बताया कि ये मुझे 1.5 लाख में पड़ा है, जबकि आपने ये खरीदा है $10,000, $1,000 का, 1.5 लाख का तो नहीं खरीदा, 1.5 लाख पाकिस्तानी रुपए का। ये तो झूठ लाजिम आ रहा है। मुराबाहा के अंदर ये जरूरी होता है कि असल कीमत वही बताई जाएगी जो आपने अदायगी की है। आप वही डॉलर्स बताएंगे कि भाई ये मुझे $1,000 का पड़ा है, नहीं बोल सकते आप, ये तो झूठ में आएगा कि आपको 1.5 लाख में पड़ा है। अगरचे वैल्यू बराबर है, लेकिन नहीं, मुराबाहा के अंदर सिर्फ वैल्यू काफी नहीं है, मुराबाहा के अंदर वही चीज बतानी है जो आपने अदायगी कर की है, अदायगी आपने डॉलर्स में की है, तो इसलिए ये झूठ में आएगा, ये जायज नहीं होगा। तो मुराबाहा की ये सूरत जायज नहीं है। लिहाजा बाहर मुल्क से अगर मैंने 1,000 का डॉलर्स का लैपटॉप मंगवाया है, तो मैं पाकिस्तान में उसका मुराबाहा यूं नहीं कर सकता कि भाई ये मुझे 1.5 लाख पाकिस्तानी में पड़ा है और आपको मैं 1,60,000 में बेचता हूं, नहीं, ये जायज नहीं होगा। तो फिर आप कहेंगे इसका कोई मुतबादिल भी बताए कि क्या ऐसा मुमकिन है? ऐसा तो लोग कर रहे हैं कि बाहर से चीजें मंगवा कर पाकिस्तान में उसको पाकिस्तानी रुपए के बदले में मुराबाहा के तौर पर बेच रहे हैं, असल कीमत भी बताते हैं और उस पर प्रॉफिट भी रख रहे हैं, और असल कीमत वो नहीं बताते जो उन्होंने अदायगी की होती है, यानी डॉलर्स में नहीं बताते बल्कि पाकिस्तानी रुपए में बताते हैं। तो फिर उसका मुतबादिल क्या होगा? उसका मुतबादिल वो होगा जो हमने बेसरफ में पढ़ा था, अगर आपको याद हो, जिसको हमने क्या कहा था, सरफ माफी जिम्मा। उसको हमने क्या कहा था, सरफ माफी जिम्मा। यानी क्या सूरत हो सकती है उसकी? उसकी सूरत ये हो सकती है कि अभी तो मैं खरीदार को असल कीमत डॉलर्स में बताऊं, ठीक है, असल कीमत में डॉलर्स में बताऊं ताकि मुराबाहा सही हो जाए। असल खरीदार को मैंने कहा कि भाई साहब ये लैपटॉप मुझे $1,000 में पड़ा है, आपको मैं $1,100 में बेचता हूं। उसने कहा ठीक है, तो मुराबाहा जायज हो गया ना, क्योंकि असल कीमत मैंने सही बताई, तो मुराबाहा जायज हो गया। और उसको मैंने कहा वो जो $1,100 है वो आप 1 जनवरी 2022 को दे देना, ये पहला स्टेप हो जाएगा, मुराबाहा जायज हो जाएगा। अब खरीदार पर $1,100 की अदायगी लाजिम हो जाएगी। ठीक है, जब 1 जनवरी 2022 आएगा तो उसके पास तो $1,100 नहीं होंगे, ठीक है, तो वो यूं करे कि उस दिन 1 जनवरी 2022 को मेरे पास आ जाए और मुझे कहे कि आपके मेरे ऊपर $1,100 लाजिम हो गए थे, उस $1,100 के बदले मैं आपको पाकिस्तानी रुपया देता हूं बाद में, ठीक है, जब टाइम आएगा। तो मैंने उसको एक्सेप्ट कर दिया, मैंने कहा ठीक है दे दो। तो उसके जिम्मे मेरे $1,100 थे और उन $1,100 को मैंने एक्सचेंज कर दिया पाकिस्तानी रुपयों के साथ, ठीक है। तो उस दिन मार्केट रेट को देखकर $1,100 की जो भी कीमत बनेगी उसी दिन, जिस दिन वो मुझे अदायगी करेगा, उस दिन मार्केट रेट $1,100 का जो भी होगा उतने पाकिस्तानी रुपया वो मुझे देगा, ठीक है। और ये शराइत हमने पढ़ी थी पीछे, सरफ माफी जिम्मा कहते हैं इसको, और ये गोया कि एक नया कॉन्ट्रैक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो शुरू में मुराबाहा करते हुए ये शर्त ना लगाया आप कि भाई अभी तो मैं आपको $1,100 में बेचता हूं ना, लेकिन बाद में अदायगी करते हुए तुम पाकिस्तानी रुपया दे देना, नो, ऐसी शर्त नहीं लगाएंगे आप, ठीक है। दूसरी बात कि जिस दिन वो अदायगी करेगा उसी दिन की मार्केट रेट को देखा जाएगा, ठीक है, मार्केट वैल्यू को, कि भाई उस दिन जो है $1,100 के कितने पाकिस्तानी रुपए बनते हैं उतने देगा, ठीक है। तो ये सरफ माफी जिम्मा में जो पढ़ते हैं, ये सूरत जायज हो सकती है, वरना इसके अलावा हाँ आप ये कर सकते हैं कि आप इंपोर्टेड चीजों में मुराबाहा ही ना करें, मुराबाहा ना करें ना, आप बार्गेनिंग करके बेच दे, तो फिर तो कोई बात ही नहीं है, फिर तो कोई मसला ही नहीं है। मसलन मेरे पास $1,000 का लैपटॉप आया है, मैं असल कीमत नहीं बता रहा हूँ, मतलब मुराबाहा नहीं करना चाहता, बस मैंने उनको कह दिया कि भाई लेना है लैपटॉप तो $1,70,000 दे दो, ले लो,
اس نے کہا نہیں نہیں زیادہ ہے، میں نے کہا چلو 1,60,000 دے دو، اس نے کہا ٹھیک ہے، میں نے لے لیا، ختم، جائز ہے، بالکل جائز ہے، کیوں؟ مرابحہ ہے ہی نہیں اصل قیمت، اور پھر اس میں پروفٹ رکھ کر وہ جو مرابحہ کا خاص طریقہ ہے وہ ہے ہی نہیں، عام بارگیننگ ہے جس کو مساومہ کہتے ہیں، تو ٹھیک ہے پھر جائز ہے۔ لیکن اگر مرابحہ ہی کرنا ہے آپ نے تو پھر یہ جو میں نے آپ کو تفصیل بتائی ڈیٹیل وہ سامنے رکھنی ہوگی، ٹھیک ہے۔ چلے 8واں پوائنٹ، قیمت میں اخراجات کو شامل کرنا۔ یہ میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا نا کہ جب آپ کسی چیز کی قیمت خریدار کو بتاتے ہیں کہ بھائی صاحب یہ مجھے کتنے میں پڑی ہے، تو اس میں آپ اس چیز کے اخراجات کو شامل کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس چیز پر جو ڈائریکٹ ایکسپینسز ہوتے ہیں، اس چیز پر جو اخراجات آتے ہیں وہ بھی آپ اس میں شامل کر سکتے ہیں۔ مثال کے طور پر ایک چیز میں نے بازار میں خریدی 100 روپے کی، راستے میں یا 1000 روپے، یا یوں سمجھ لیجیے آپ کہ کراچی میں میں نے 1 لاکھ کی کوئی چیز خریدی، اسلام آباد لاتے لاتے ٹول ٹیکس، راستے کا جو ٹیکس ہوتا ہے وہ، اور کسٹم ڈیوٹی وغیرہ، اور اس طرح وہ چیزیں ادا کرتے کرتے اور گاڑی کا کرایہ وغیرہ ادا کرتے کرتے مجھے 1,20,000 کی پڑ گئی، اسلام آباد پہنچائی۔ تو میں اب جب بتاؤں گا تو میں بتاؤں گا کہ بھئی یہ مجھے 1,20,000 میں پڑی ہے، ٹھیک ہے۔ تو اصل قیمت کا میں آپ اس کے حقیقی اخراجات کو شامل کر سکتے ہیں۔ ہاں البتہ آپ کسی چیز کی قیمت میں وہ اخراجات شامل نہیں کر سکتے کہ آپ ڈائریکٹلی اسی چیز کے لیے آپ نے خرچہ نہ کیا ہو، بلکہ عام مثال کے طور پر ایک عام ڈرائیور ہے آپ کے گھر کا، ٹھیک ہے، جو آپ کا عمومی طور پر کام کرتا رہتا ہے، آپ نے اس کے ذریعے بازار سے کوئی چیز منگوائی اور اس کی تنخواہ کو آپ نے کیا کر دیا، اس ڈرائیور کی تنخواہ کو آپ نے قیمت میں شامل کر دیا، یہ آپ نہیں کر سکتے، کیوں؟ وہ ڈرائیور تو آپ کا عمومی کاموں کے لیے ہے، اس پر جو خرچہ آپ کا آ رہا ہے وہ تو اس کا تعلق تو اس چیز کے ساتھ نہیں ہے نا، ٹھیک ہے۔ تو بہرحال جو حقیقی اور ڈائریکٹ ایکسپنسز ہوتے ہیں کسی چیز کے، جو آپ نے خریدی ہوئی چیز ہیٹ پر کیے ہیں، تو اس کو آپ شامل کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بارے میں نا ایک اصول یا ضابطہ ہے، بعض کتابوں میں یہ ضابطہ ملتا ہے، فقہ کتابوں میں نے اپنی کتاب میں یہ لکھا تھا، یہ اصل میں حضرت شیخ تقی صاحب کی جو کتاب ہے فقہ البیوع، اس کے اندر حضرت نے جو تفصیل لکھی ہے اسی کی عربی کو ادھر ادھر کر کے میں نے ایک ضابطہ بنایا ہے اور اپنی کتاب میں نے لکھا ہے۔ تو اگر آپ ضابطہ کے طور پہ ذہن میں رکھیں تو یوں کر سکتے ہیں آپ کہ کل ما زاد فی عین المبیع او قیمته یلحق برأس المال، یعنی ہر وہ عمل یا ہر وہ خرچہ جس کی وجہ سے جو آپ چیز خرید رہے ہیں اس کی ذات میں اضافہ ہو جائے یا اس کی قیمت میں اضافہ ہو رہا ہو اس کی وجہ سے، تو پھر اس کو اصل رأس المال کے ساتھ اور اصل قیمت کے ساتھ اس کو ملایا جائے گا۔ تو آسان الفاظ میں کہہ سکتے ہیں آپ کہ ڈائریکٹ ایکسپنسز جو حقیقی معنوں میں آپ نے اسی چیز پر کیے ہیں، تو ٹھیک ہے بھائی، اس کو آپ اس میں ملا سکتے ہیں۔ بہرحال عقد مرابحہ میں خیانت، یعنی ایسا ہو سکتا ہے نا کہ ایک آدمی مرابحہ کرتے ہوئے جھوٹ بول دے، غلط قیمت بتائے۔ مثال کے طور پر کہ ایک آدمی آپ کو کہہ رہا ہے، یعنی علماء نے اس کی 2 صورتیں ذکر کی ہیں، ایک تو یہ کہ کوالٹی میں جھوٹ بولنا، اور دوسرا یہ ہے کہ پرائس میں جھوٹ بولنا۔ کوالٹی کا مطلب ہوتا ہے یعنی پرائس کی کوالٹی، میں آپ کو بتاتا ہوں 2 صورتیں۔ پہلی صورت دیکھیے، یہ ہے کہ میں نے آپ کو چیز بیچتے ہوئے یہ کہہ دیا کہ بھائی یہ جو لیپ ٹاپ ہے یہ میں نے 1000 یا میں نے 50,000 روپے کا لیا ہے، ٹھیک ہے، اور آپ کو میں 60,000 میں بیچتا ہوں۔ اب میں نے یہ نہیں بتایا کہ میں نے نقد لیا ہے یا ادھار لیا ہے، کیونکہ ادھار کی وجہ سے چیز مہنگی ہو جاتی ہے نا۔ اب ممکن ہے میں نے ادھار خریدا ہو اور آپ کو میں نقد بیچ رہا ہوں 60,000 کا، تو میں نے خود 50,000 کا ادھار لیا تھا اور آپ کو میں نے نقد بیچ دیا 60,000 کا، تو یہ نقد اور ادھار بتانا ضروری ہے۔ نقد یا ادھار اگر چھپائیں گے آپ تو یہ خیانت ہے۔ خریدار کو مرابحہ کے اندر یہ بتانا ضروری ہے کہ میں نے ادھار خریدا ہے، اگر آپ نے ادھار خریدا ہو، ورنہ اگر آپ نے نہیں بولا کہ میں نے ادھار خریدا ہے تو خریدار کو معاملہ کینسل کرنے کا حق حاصل ہوگا۔ دوسری صورت یہ کہ قیمت میں جھوٹ بول دے۔ مثال کے طور پر میں نے آپ کو کہا کہ بھائی یہ موبائل مجھے 50,000 میں پڑا ہے، ٹھیک ہے، اور بعد میں جب حقیقت اور صورتحال سامنے آئی تو پتہ چلا کہ میں نے جھوٹ بولا تھا۔ آپ کو میں نے کہا تھا کہ مجھے 50,000 میں پڑا ہے، آپ کو 55,000 میں بیچتا ہوں، اور بعد میں جب حقیقت صورتحال سامنے آئی تو مجھے پتہ چلا آپ کو کہ بھئی یہ تو 40,000 میں اس کو پڑا تھا، اس نے جھوٹ بولا 50,000۔ اس نے کہا تھا کہ میں نے 5,000 نفع لیا پروفٹ،
اور یہ تو اس نے 15,000 پروفٹ لے لیا، اب کیا ہوگا؟ تو اس میں پھر فقہاء کی آراء مختلف ہے. امام ابو حنیفہ اور امام محمد رحمہ اللہ جو طرفین ہیں، ان کی رائے یہ ہے کہ ایسی صورت میں جو خریدار ہوتا ہے اس کو معاملہ کینسل کرنے کا حق حاصل ہوگا. آ جائے اور کہے کہ بھئی تو نے جھوٹ بولا تھا، میں معاملہ کینسل کرتا ہوں. اور امام ابو یوسف رحمۃ اللہ کی رائے یہ ہے کہ نہیں، معاملہ تو کینسل نہیں کر سکتا، ہاں قیمت میں کمی کر دی جائے. قیمت میں کیا کیا جائے؟ قیمت اور پرافٹ دونوں میں کمی کر دی جائے. مثلا میں نے بولا تھا کہ مجھے 50,000 میں پڑی ہے، آپ کو 55,000 میں بیچتا ہوں نا، تو اب وہ 40,000 میں پڑی تھی تو 10,000 روپے تو یہ کم ہو جائیں گے، اور 5,000 پروفٹ میں نے رکھا تھا، 1,000 روپے اس میں سے پروفٹ کم ہو جائے گا، تو 44,000 44,000 کا جو ہے وہ اب قیمت لازم ہوگی، باقی پیسے واپس کرنے. تو یہ جو ہے امام ابو یوسف رحمۃ اللہ کی رائے. لیکن حضرت امام ابو حنیفہ اور امام محمد فرماتے ہیں کہ بھی ختم کر سکتے ہیں کینسل. علماء نے لکھا ہے کہ ان دونوں رائے میں سے جس رائے پر بھی دونوں راضی ہو جائے بس وہ صورت جو ہے وہ اس پر عمل کیا جا سکتا ہے. تو بہرحال یہ عقد مرابحہ سے متعلق جو بنیادی اور ضروری باتیں تھی. ٹھیک ہے. اچھا، یہ ضابطہ جو میں نے آپ کو بتایا تھا نا، وہ یہ ہے ایک دو اسی طرح کا ایک اور ضابطہ بھی میں نے لکھا ہے اپنی کتاب میں، وہ ابھی ذہن میں نہیں آ رہا، یعنی لمبا سا ہے، لیکن یہ والا جو میں نے آپ کو بتایا وہ یہ تھا کہ کل ما زاد فی عین المبیع او قیمته یلحق برأس المال. ٹھیک ہے. کل ما زاد فی عین، میں لکھ لیتا ہوں، فی عین المبیع او فی قیمته یلحق برأس المال. ہاں چلے یہ کسی اور نے بھی لکھ دیا. تو یہ مرابحہ سے متعلق جو ضروری باتیں تھی. آگے جو یہ دو تین صورتیں اور ہیں فقہ کے اندر، اس کا تذکرہ ملتا ہے، لیکن فقہاء نے اس کے لیے الگ سے زیادہ تفصیلات نہیں بتائی. ایک کو کہتے ہیں تولیہ، عقدی تولیہ، اور دوسری کو کہتے ہیں عقدی وضیعہ، اور تیسرا ہے عقدی مساومہ. ٹھیک ہے. اس کے کوئی الگ سے خاص احکامات نہیں ہے. ٹھیک ہے، الگ خاص احکامات نہیں ہے. تولیہ کا مطلب ہوتا ہے، صرف مفہوم سمجھ لیجیے آپ، عقدی تولیہ کا مطلب ہوتا ہے کاسٹ ٹو کاسٹ سیل، یعنی جس قیمت میں پڑی ہے اسی قیمت میں چیز آگے بیچنا، باقاعدہ اصل قیمت بتا کر. مثلا میں نے آپ کو کہا کہ یہ موبائل مجھے 50,000 میں پڑا ہے، آپ کو بھی 50,000 میں بیچتا ہوں، تو اصل قیمت پہ بیچ دینا. تو خیانت کا حکم تقریباً اس کا بھی وہی ہے. وہ کہا کا تھوڑا سا اختلاف ہے، لیکن بہرحال باقی اس کی الگ سی تفصیلات نہیں ہیں. وضیعہ کا مطلب ہوتا ہے نقصان کے ساتھ بیچنا، لیس دین کاسٹ، کہ بھئی مجھے 50,000 میں پڑی ہے، چلو آپ کو میں 45,000 میں بیچتا ہوں، اصل قیمت سے بھی کم میں بیچنا. اس کے بھی کوئی خاص الگ سے احکامات نہیں ہیں. مساومہ کا مطلب ہوتا ہے بارگیننگ پرائس پر بیچ دینا، یعنی مرابحہ تولیہ اور وضیعہ کے اندر تو اصل پرائس بھی بتائی جاتی ہے نا، مساومہ کے اندر یہ ضروری نہیں ہوتا کہ بھئی اصل قیمت آپ بتائیں گے. نہیں، آیا ایک کسٹمر آیا، اس نے کہا یہ چیز چاہیے، میں نے کہا 800 روپے، اس نے کہا نہیں کم کرتے کرتے 700 آ گیا، 750 آ گیا، 710 720 پہ میں نے بیچ دیا، بس ختم. ٹھیک ہے. تو یہ مساومہ عام بارگیننگ کو کہتے ہیں، اور جس میں اصل قیمت اور اس پر پروفٹ رکھ کر، اور یہ صورت نہیں ہوتی، اگر اصل قیمت اور اس پر پروفٹ رکھ کر بیچتی ہے تو پھر تو مرابحہ میں چلے جائے. یہ تو تقریباً اب تک جتنی تفصیلات ہم نے پڑھی تھی وہ ساری کی ساری خرید و فروخت کی جائز صورتیں تھی. ٹھیک ہے، وہ ساری کی ساری کیا تھی؟ خرید و فروخت کی جائز صورتیں تھی. یہاں سے جو صورتیں شروع ہو رہی ہے یہ ناجائز صورتیں ہیں، ممنوع صورتیں، یعنی شریعت میں کچھ صورتیں ایسی ہے جو شرعاً ممنوع اور ناجائز ہے. ٹھیک ہے، جو اس کی بڑی بڑی اور اہم صورتیں ہیں وہ، اور اس کے متعلق جو بنیادی احکامات ہیں. حضرت یہ تقریباً جو میں نے تفصیلات پڑھائی ہے، یہ ساری حضرت شیخ تقی صاحب کی جو کتاب ہے فقہ البیوع، اسی کا خلاصہ میں آپ کو پڑھاتا ہوں. آپ میں سے جس کو عربی آتی ہے وہ ساتھ ساتھ وہ دیکھتے جائیں. وہ بہت تفصیلی ہے، 1200 صفحات کی 1300 صفحات کی کتاب ہے، لیکن یہاں میں اس کو تمام تفصیلات کو خلاصہ کر کے بتاتا ہوں. تو ناجائز جو معاملات ہے یا ناجائز صورتیں جو ہے، ٹائپس آف سیل ہے جو ممنوع اور ناجائز ہے، اس میں سے پہلا بے باطل ہے، دوسری قسم بے فاسد ہے، ٹھیک ہے، بے مکروہ ہے، پھر بے مکروہ کے تحت جو کئی صورتیں آتی ہیں آگے آپ دیکھیں گے. ٹھیک ہے، یہ تو کوئی صورت نہیں ہے اقالہ، لیکن یہ بھی ایک اہم بحث ہے. تو اس کو پڑھ کے انشاءاللہ پھر
یہ بحث ہماری ٹائپس آف سیل ختم ہو جائے گی. اب کیا